نے رسول اللہ پاک نے 40 سال جو خرچ فرمائے کیوں فرمائے این اجر بڑا میں نکالتے ہیں کہ لوگ دنیا کا کاروبار کرے سن یا سارا رات عبادت کرے سن کیا کام کرے سن بھائی پاس بنائے دیا بس بس ایک سجدہ کریں کریں جو صحیح وہ نسل تھوڑی سارے تم چھڑوا چھوڑے حق کے حق کے حق کے حق کے حق کے حق کے ہم انعام پاتے انہیں گالی دے عمل کیتے صحابہ نے انعام پاتے بل صحابہ کو روضہ اطہر کے اندر رسول کے قریب جگہ ملی اتنا آپ نے قریب فرمائی تو آڈا ڈاڈا مرید بنے کہ تو ساری وسیعت چنیاں گا کہ نہ ساری جماعت نماز پڑھ دے کہ جماعت تک کیا جتنا اجر ہے میں کہ جب نے پتہ کہا جماعت کتنا اجر ہے میں تو نہیں جانتا اگر سے ایک صحابی ہے وہ آپ تک سنایا صحابی ساری رات عبادت کریں در آئے گے کریں در آئے گے کریں در آئے گے بل سویرے اذان دے ٹائم پہ سمجھ ہے تھوڑی جی جاگ دے لیٹ تھی گئی تے اگو مسجد نبوی پاک وچ من کے پہنچے تو جماعت اگے تھی گئی ہے جے جماعت تھی گئی تے آپ نے فرمایا میرے صحابی تیری ساری رات دی عبادت ضائع ہو گئی جماعت میں جو گئی اگر لیٹے گئی تھی جماعت نے یہ جی دی فضیلت ہے میں کہ یہ جماعت دی فضیلت ہے کائیں حق کے حق کے حق کے حق کے حق کے حق کے نمیت علی گال ہے توجہ جماعت نے ہوں دی جماعت ہے جینا نبی دا بھولا ہوں ہوں دی امامت ہے میں کہ یہ تھا جماعت دا تھا جہاں نہیں آیا گیا بہت سے کہ صاف دا ہے میں کہ جماعت نہیں اچھا کہ کیت گئے میں کہ یہ تو اہمیت آئی گئے رسول خدا دی آپ نے فرمایا میرا صحابی اے امام دا ہو سکتیا اے جماعت دا ہو سکتیا جیری امامت کو جماعت کو جیری رسول دی عظمت والی جماعت کو تیری نماز چکی ہے وہ رسول والی جماعت کی کون ہے سبحان اللہ وہ کی تو نہیں میں کہتا رسول خدا دی اہمیت ہے آپ نے فرمایا رسول دی جماعت کو تیری جو نماز چکی ہے یہ تو ہن جماعت ہے نبیا عالم جماعت کرنے دے گھر نماز پڑھنے دے گھر سارے پڑھنے دے گھر پیر پڑھنے دے گھر جماعت ہوں یہ ہن کیا لیکن رسول والی جماعت کی توائی اہمیت ہے رسول دی آج دے دور دے اندر بھی یاد رکھو کروڑاں عالم پڑھاون دے صحیح عظمت والے کوئی فقرا جڑے تھوں اپنے رسول دی ذات پاک دا دیدار بھی کرن آپ دی جماعت دے وچ بھی شامل تھی نہ او سے لوگ دے وچ جڑے پڑھی دی نماز بل اوندا اجر بھی بہت زیادہ اکبر حق اکبر حق اکبر حق اکبر حق دیکھنا ہی گال کو جماعت ہیں کیا سب شہر کی اساری طرف ہوئے شوڑ کی ہوئے کہ جس مسجد دے اندر مولانا سید غسل ننگے کرن والا نماز پڑھاون والا ہو سی اون مسجد دے وچ نماز نہیں بہت زیادہ کیونکہ اونی پلیتی دی وجہ کو مسجد کو انہیں پلیت کیتا ہوئے ننگا غسل اتنی بری بات ہوئی بہت بڑی بری بات ہر بدکاری بھی توبہ ہے ننگے غسل دی توبہ ہی کہیں یاد رکھا ہے اے لوہے برگی گالی ہے کہ ننگا غسل کرن والے جتنے عالم ہیں جتنے لوگ ہیں گھرے دے اندر غسل خانے دے وچ دھاون والے ننگے دھاون والے کراہی نہیں نہ انہیں دی نماز ہو سی نہ انہیں دی کوئی نیکی ہو سی اور نہ ہی انہیں کوئی مسلمان شامل کی طرح سی یہ بے ادبی ہے یہ بے ادبی ہے بے ادبی کی معافی کہنی ہے شیطان بے ادبی کی تھی وہ کو معافی نہیں وہ عبادت کیوں کر رہے ہیں اللہ کی درگاہ سجدے کرے نہ کرے توڑے جو لان کی پان گئے سجدے اونے کھڑا کر رہے ہیں اونے سجدے کہیں نہیں رہے اللہ جی میں تیری ذات کا منیا تب تو خدا منیا تیری درگاہ میں جھک ہوں وہ سجدے وہ کھڑا کر رہے ہیں لیکن وہ سجدے کا
قبول کائن کشے قبول کائن بے ادب جو ہر کوئی کمی کرے دے جو کرے دے لعنت شیطان شیطان مردود لعنتی شیطان مردود ہر کوئی وہ کو لعنتی بنائی کرے لیکن ان کو تے شابس کی دو گائن مردود لعنتی جو بنی ایویں ہی بے ادبی تو بچنے اپنے والدین دی بے ادبی تو بچنے او فیوں ولا تنہر ہما قرآن پاک فرمائے انہوں نے خوف نہ کرائے کہ نہیں اون ہوں نہ کرائے کام جو نہیں سن اسا دادے نہیں لے جائے نہیں کرے ہر ویلے تو تنگ کی دار صاحب تے بلکہ یہ جی تنوی حکم کا دے تے یہ دیا کہ اون ہوں کیویں اون ہوں کرن دو کو بھی کہیں اپنے حوال دے دے کہوں تاں رسول دی ذات پاک نے حکم فرمایا صحابہ تو اب خوشخبری سناؤں یا جملہ کرم فرماؤ آپ نے فرمایا باوضو آئے ہوئے کوئی نماز پڑھ کے باوضو آئے ہوئے اگو اما آ گئی ابا آ گئے کوئی انہیں روئی جو حکمت سامنے آ گئے انہوں نے چہرے کو ایویں لالا کن تک کے دیکھو ایویں آنکھ نہ پھر کے ول انہاں اجر ہے کہ حکم ایک حج دا ثواب ہے سبحان اللہ سرکار فرمایا ایک حج دا ثواب ہے سلطان عارفین او انہاں والا آپ دی ذات پاک دی عظمت دا فیض حاصل کر کے انہیں بلا کچھ زیادہ اگو رسول دی امت کے دے دروازے کھول جائے انہوں فرمائے تی تن میرا چشمہ ہوگے یہ سارے وجود اس میں جاکھی جائے سارے وجود تی تن میرا اتنی چہرے پاک دیکھنے نال لکھاں دے کروڑاں ہے جان اتھائی آ کے ہم اللہ سامنے ایک بزاق رسی ہے کہ جتنے لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرن والے کوئی نہ کوئی کمی تھی ہوئی دیکھنے آواز سنانے کوئی گرا ہوا گئی آواز کوئی گرا ہوا گئی بولنے کوئی کم بیشی تھی گئی زبر دی دیر دی بل ایسا ایسا ہے کہ کہی قرآن پاک کی دن رات اولیاء کرام نے تلاوت کی تھی اور نگاہ کی تھی حروف زیارت کی تھی حروف انہیں دی ایک اتنی شان بڑی ہے کہ انہیں دے چہرے کو دیکھن دے نال سو سال دی دیر یا عبادت مل دی ایک لالا انہیں دے چہرے کو دیکھن دے نال سو سال دی دیر یا عبادت مل دی اصلا بلا شارٹ کرنے سے کہ بلا انہیں آپ نے آپ کو پاک صاف بنا کے بلا اصلا کی قرآن پاک دے حروف ہیں دے دیا ڈاڈا آپ نے آپ جوڑ بنا کے ایسی عطر کھلے لا کے زبان کلولی کر کے صاف ستھری بنا کے مسواک شسواک لا کے سونا بن کے بل انہیں حروف دے دیا یہ دیدار اصا جائیں اللہ والے کا دیدار تم
سو سال دی عبادت دے سکدے اے قرآن پاک عظمت والا اے تو سب کی طرح دے سکدے سبحان اللہ اساں نے حروف دا دیدار کرن ہے صرف دیدار کرن ہے ہر کے زیارت کرن ہے بے با جان بے با جان اتنا کہیں چیز دی کوئی کمی دا امکان نہیں ہے کہیں سے انہیں کچھ لوگ ہیں جو ان پڑھ ہونے وہ ہر سطح پہ بسم اللہ شریف پڑھ دیتے ہیں ان کی تائیں اے تین قہر والے آیا ہے اے بھی ہے کیا لعنت اللہ علی القاذبین جھوٹے تے اللہ دی لعنت ہن اے منبر کا ہوے لعنت والے تے او کو والا اسن پڑھ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم جھوٹے تے اللہ دی لعنت لعنت کریں گے ہوئے بسم اللہ پڑھتے ہیں تو ایک توہین تھی انہیں ہے کئی جہی جو تے بسم اللہ شریف پڑھنا دا حکم کہیں جی میں ایک سورت مبارک ہے اوندا اوندے وچ بھی ہے او بسم اللہ تو شروع ہوئی نہیں پڑھی گئی لکھی نہیں گئی نہیں گئی این طریقے نال بل اے کچھ نہ کچھ دیا کچھ نہ کچھ کمیاں تھی میں کمی تھی میں تو اجر دا مزہ نہیں رہا کمی نہ تھی میں تو بل اجر بھی ٹھاٹ انہیں تمام گالی کو سامنے رکھے نہیں ہوئے اصلا دے بھی اے شارٹ کٹ بس اے شارٹ کٹ جڑا اے بس تھوڑی جی دیر بانے تے اجر رکھے کی صرف سنتے نہ ٹائم ہے نہیں مسجد پاک سنتا بھی پڑھتے ہیں نماز دی انتظار کرنے جو